جو بہت اچھا لگے، جو بہت پیارا لگے، بہت عظیم معتبر لگے، پیارا دوست، پیارا چاہنے والا، پیارا جو آپ سے بہت محبت دل میں عزت رکھتا ہو، اسے بہت کم ملا کرو۔ جو تنہائی سے زیادہ اور انتہائی سے زیادہ افضل لگے، اسے صرف دیکھ لیا کرو، اس سے زیادہ میل ملاپ نہ کیا کرو، کیونکہ اس کی طرف سے کوئی بھی غلطی تمہارے دل کو توڑ سکتی ہے۔ اور جو دل میں سما جائے، جو دل میں چاہت اور محبت کو بلند کرے، جو آپ کے دل میں اپنی محبت کو بلند کرے، اپنا رتبہ بلند کرے، اور جو دل میں سما جائے، اسے صرف یاد کیا کرو، کیونکہ جو آپ کے جتنا قریب ہوتا ہے، دنیا اسے اتنا ہی دور کر دیتی ہے آپ سے۔ حضرت علی۔ جانور اور انسان میں اپنے میں فرق محسوس کیسے کر سکتے ہیں؟ آپ حضرت علی نے فرمایا، جو صرف اپنے لیے سوچے وہ جانور ہے، اور جو دوسروں کے لیے سوچے وہ سچا دوست، سچا پیار کرنے والا اور محبت کرنے والا انسان ہے۔ یہ سچے انسان کی پہچان ہے، کیونکہ حضرت علی کا عشق مقدر سوار دیتا ہے، علی کا بغض تو چہرہ بگاڑ دیتا ہے۔ علی کے ذکر کی برائی نہ کر اے منکر، علی وہ ہے جو ایک ہاتھ سے خیبر اکھاڑ دیتا ہے۔ میرے نبی نے فرمایا کہ علی علم کا دروازہ، علی محبتوں کا دروازہ، علی پیار اور محبت اور چاہت کا پیکر، علی کو اگر کسی نے سننا ہو تو میرے لفظوں میں تلاش کرو۔ سبحان اللہ۔